القدر ما أدراك ما ليلة القدر وقال وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعمل صدق الله العظيم. میرے عزیز اور دوستوں یہ آج کی رات جاگنے کی رات نہیں ہے، یہ شب برات جاگنے کی رات نہیں ہے بلکہ یہ رات عبادت کی رات ہے۔ جاگنا تو یوں بھی ہو جاتا ہے لیکن جاگنا ہی کافی نہیں ہے بلکہ آج کی رات میں عبادت کرنا ہے اور اللہ کو راضی کرنا ہے، اور یہ رات بڑی برکتوں والی ہے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن پاک کے اندر بات فرمائی سورۃ الرحمن کے اندر، حامیم الکتاب المبین، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، کہ لیلۃ مبارکہ اللہ نے قسم کھا کر یہ بات بیان فرمائی کہ ہم نے قرآن پاک کو مبارک رات میں نازل کیا ہے۔ یہ سورۃ دخان ہے، غالباً 25 پارے کے اندر ہے۔ دخان کا معنی دھوئے کے، دھواں جسے کہتے ہیں اس کو عربی میں دخان کہتے ہیں، اور اس دخان والی سورۃ کے اندر اللہ نے اس رات کا تذکرہ فرمایا ہے۔ اور یہ دخان یعنی دھواں نہ صرف پرانی سے ثابت ہے، اور یہ دھواں کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کے اندر اس رات کی اہمیت کو بیان فرمایا۔ یہ دخان اس کے بارے میں مبین فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی بہت سی نشانیوں کا تذکرہ فرمایا، جس میں 10 نشانیاں بڑی بڑی ہیں، جیسے دجال کا نکلنا کہ قیامت کے قریب دجال نکلے گا، اس کی پہچانی پر کافی لکھا ہوا ہوگا جس کو پڑھا لکھا ان پڑھ ہر آدمی پڑھ لے گا، اور وہ کالا ہوگا، اللہ اس کو اتنی طاقت دے گا کہ ایک آدمی کو بلائے گا، اس کے دل ٹکڑے کرے گا، اس کے بعد حکم دے گا، وہ آدمی زندہ ہو جائے گا۔ اللہ اس کو اتنی طاقت دے گا کہ آسمانوں سے بارش برسانے کے لیے کہے گا، بارش برسے گی، زمین سے اسی کو بندہ ہو گئے گا، ایک طرف جنت ہوگی ایک طرف جہنم ہوگی، جن کو اس کے ماننے والوں کو جنت میں ڈالے گا جو حقیقت میں جہنم ہوگی، اور اس کے نہیں ماننے والوں کو جہنم میں ڈالے گا جو حقیقت میں جنت ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی طاقت دیں گے دجال کو۔ مقام لدھ جو اسرائیل کے اندر آج بھی ہے تلبیب کے پاس میں، اس مقام پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، اس کو قتل کریں گے۔ یہ دجال کی نشانی ہے قرآن و حدیث کے واضح انداز میں۔ ایسے ہی یاجوج ماجوج ہے کہ یاجوج ماجوج بھی قیامت کے قریب آئیں گے اور دنیا میں خون خرابہ کریں گے، اللہ ان کو اتنی طاقت دے گا کہ دنیا میں فتنہ و فساد کرنے کے بعد بھی اپنے تیروں سے آسمان کی جو تیر برسائیں گے، اور خدا کی کرنی یہ ہوگی کہ وہ تیر جب آسمان پر جائیں گے تو آسمان سے جب واپس آئیں گے تو وہ تیر سادے نہیں ہوں گے، خون بھرے ہوئے ہوں گے۔ تو یاجوج ماجوج کہیں گے ہم نے دنیا کی قوتوں کو ہلاک کیا، آسمانی قوم کو بھی ہلاک کر دیا، دیکھو ہم نے تیر برسائے اور یہ تیر کو خون لگ کر آیا، اس کا مطلب یہ کہ آسمانی مخلوق بھی ہلاک ہو رہی ہے۔ ایسی طاقت اللہ یاجوج ماجوج کو دے گے۔ ایسے طاقت الارض ہے کہ زمین سے جانور پیدا ہوگا وہ انسانوں سے بات کرے گا، زمین پھٹے گی اور جانور ظاہر ہوگا اور وہ انسانوں سے بات کرے گا، طاقت الارض کہا گیا اس کو۔ ایسے ہی سورج مغرب سے نکلے گا اور پھر مغرب میں ڈوب جائے گا، اس کے بعد مغرب سے نکلے گا۔ تو ایسی بہت سی بڑی بڑی علامتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے بارے میں فرمائی ہے۔ چھوٹی نشانیاں تو بہت سی ہیں جو بہت سی پوری بھی ہو چکی ہے، اور بڑی نشانیاں تقریباً 10 آپ نے فرمائی ہے۔
आपने जैसे आदमी को जुकाम होता है इतना ही वो असर धुआं डालेगा, इससे ज्यादा उन्हें तकलीफ नहीं होगी। और ये धुआं दुनिया में कमोबेश 40 दिन तक रहेगा, इसको दुखान कहते हैं। इस सूरह दुखान के अंदर अल्लाह तबारक ने फरमाया कि इस मुबारक रात के अंदर हमने कुरान पाक को नाज़िल फरमाया। अब वहां सूरह कदर के अंदर इतना अंजना हो फी लैलतुल कदर कि हमने लैलतुल कदर में कुरान पाक को नाज़िल फरमाया, यहां सूरह दुखान में मुबारक रात में हमने कुरान पाक को नाज़िल फरमाया। अब ये बात सही है या ये बात सही है? कुरान के बारे में गलत तो हम नहीं कह सकते भाई, एक सही होगा एक गलत होगा ऐसा नहीं हो सकता, दो भी सही है। और दो भी सही हमारे समझ में आने का सवाल नहीं, दो बातें सही कैसा हो सकती? एक रात के बारे में फरमाया कि शबे बारात जो है उसमें हमने कुरान पाक को नाज़िल फरमाया, और दूसरी जगह फरमाया कि हमने लैलतुल कदर जो रमजान में होती उसमें नाज़िल फरमाया। यहाँ कुरान पाक को नाज़िल करने के लिए लैलतुल कदर, यहाँ कुरान पाक के नाज़िल करने के लिए अल्लाह ने फरमाया कि लैलतुल कदर, ये सही है वो सही है? हम ऐसा तो नहीं कह सकते कि साहब लैलतुल कदर सही है लैलतुल कदर, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ईमान चल जाएगा, क्योंकि कुरान की हर आयत पर हर टुकड़े पर यकीन कराना जरूरी है। लेकिन ये तो मुतज़ाद चीजें आ गई कुरान पाक ही के अंदर। एक जगह अल्लाह ने फरमा दिया कि कुरान पाक को अपने लैलतुल कदर में नाज़िल फरमाया, और यहां सूरह दुखान में फरमा दिया कि कुरान पाक को अपने लैले मुबारक में फरमाया, वहां लैलतुल कदर यहां लैले मुबारक। और लैलतुल मुबारक में कुरान पाक के नाज़िल होने को मानते हैं तो लैलतुल कदर मुतासिर होता है, लैलतुल कदर को मानते हैं तो ये लैलतुल मुबारक मुतासिर होती है। इसको सही माने तो रोज बिलो वो गलत, अगर इसको सही माने तो प्रिय गलत, अभिमान वाले करे तो क्या करें, सही क्या है? रमजान में नाज़िल हुआ है शबे कदर में कुरान पाक, ये सही है? या लैलतुल मुबारक का शबे बरात की रात में नाज़िल हुआ, ये सही है? अगर उसको सही माने तो इसको क्या करेंगे, इसको सही माने तो उसमें क्या करेंगे, सही क्या है? एक बात सही होती है एक बात गलत होती है, दुनियावी एतबार से एक सही और दूसरी गलत होगी, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं, दोनों बातें सही है। और सही कैसे है? सूरह कदर इंदा अजल्ला के अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक को शबे कदर के अंदर नाज़िल फरमाया, इस पर भी हमारा यकीन है, और शबे बरात के अंदर भी नाज़िल फरमाया, इस पर भी हमारा यकीन है। तो यकीन कैसे? अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक को लोहे महफूज से बैतुल इज्जत पर सूरह कदर के अंदर फरमाया, लैलतुल कदर उसमें नाज़िल फरमाया। कुरान पाक तो नाज़िल हुआ कब? लैलतुल कदर में रमजान की जो 27 जब हम मनाते हैं जब कदर, उसमें अल्लाह ने लोहे महफूज से आसमान दुनिया बैतुल इज्जत पर कुरान पाक को नाज़िल फरमा दिया। फिर ये जो शबे बारात के अंदर कहा गया कि इस रात में हमने नाज़िल फरमाया, इसका मतलब क्या? हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि कुरान पाक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक रात तो नाज़िल नहीं हुआ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत वाली जिंदगी 23 साल, 14 साल या 13 साल मक्की, 10 साल या 11 साल मदनी जिंदगी। और कुरान पाक के नाजिल होने का अंदाज क्या? मक्के में भी नाजिल हुआ, मदीने भी नाजिल हुआ, घर में भी नाजिल हुआ, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के बिस्तर पर भी नाजिल हुआ, जंग में भी नाजिल हुआ, रात में भी नाजिल हुआ, दिन में भी नाजिल हुआ, कभी 3 आयतें कभी 10 आयतें कभी एक सूरत कभी कम कभी ज्यादा, ये कुरान पाक हर मौके पर जैसे जैसे जरूरत पड़ती गई नाजिल होता गया 23 साल की मुद्दत के अंदर। आखिरी के बारे में इख्तलाफ है, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम या कोई और आयत, तो वह 23 साल के अंदर थोड़ा थोड़ा हज़्म मौका कुरान पाक को अल्लाह ने नाज़िल फरमाया, लौह महफूज से बैतुल अज़्ज़र और बैतुल अज़्ज़र से दुनिया में नाज़िल किया गया 23 साल मुद्दत के अंदर। तो शबे कदर के अंदर लैलतुल कदर के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने पूरे पूरे कुरान पाक को लौह महफूज से दुनिया के आसमान पर बैतुल अज़्ज़र पर नाज़िल फरमा दिया, लेकिन 23
وہ لے کر جو ہے صلوات و سلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو تشریف لاتے اس اعتبار سے 23 سال کے بعد آپ کے اوپر پورا قرآن پاک نازل ہوا. تو آج کی رات کے اندر جیسے انسانوں کے بارے میں فیصلہ کیا جاتا ہے ایسے ہی ایک سال میں کتنا قرآن پاک نازل ہوگا وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے صلوات و سلام کے آج ہمارے اوپر پڑتے ہیں. اور پھر آج کی رات میں جب قرآن پاک نازل ہوا اور یہ حوالے کیا جاتا ہے تو امت مسلمہ کو کیا کرنا چاہیے اختصار کے ساتھ میں, کیونکہ لمبا بیان کرنا مقصود نہیں ہے, کیونکہ آج کی رات جیسے ہم جانتے ہیں جاگنے کی رات نہیں ہے بلکہ عبادت کی رات ہے. اس میں صلاۃ التہجد پڑھنا ہے, قضاء عمری پڑھنا ہے اور مقتل قرآن پاک کی صورتیں پڑھنا ہے, پھر قبرستان جا کر ایثار ثواب بھی کرنا ہے, پھر سحر بھی کرنی ہے, کل کا روزہ بھی رکھنا ہے. اور کل کا جو دن ہے 15 شعبان کا, یہ شریعت اسلامیہ کے اندر بہت مقدس ترین دن ہے. اگر میں یہ بات کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ شب قدر قرآن پاک کے نازل ہونے کی رات ہے. سالانہ جشن قرآن پاک کے نازل ہونے کا شب قدر, اب 15 شعبان کا دن, یہ سالانہ جشن ہے کس بات کا؟ یہ بھی سالانہ جشن ہے کہ رات میں جاؤ اس سے عبادت کرو, قبرستان جاؤ سارے اعمال کرو اور صبح میں کا روزہ رکھو, کیونکہ رات کی عبادت کے بعد میں کل اللہ تبارک و تعالیٰ بالکل کلین چٹ دے دیتا ہے. چند گناہ ہے جن گناہوں کی وجہ سے اللہ آج کی رات میں محروم فرما دیتا ہے, ورنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ صدیقہ کی روایت کے مطابق سب سے بڑا خلیل قبیلہ تھا بنو کلب, جس کے پاس محققین کے مطابق 600,000 سے زیادہ بکریاں ہوا کرتی تھی, ان بکریوں کے بالوں سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی رات میں گنہ گاروں کی مغفرت فرماتے ہیں. سارین کی مغفرت تو ہو جاتی ہے جو نیک اللہ والے ہیں, بزرگان دین ہیں, بڑے بڑے تاجر گزار جو کچھ اللہ کو پسند میں ہوئے ان کی بات نہیں, بات کس کی ہے؟ گنہ گاروں کی, کہ 600,000 بکریوں کے جسم پہ جتنے بال ہوتے ہیں اس سے زیادہ گنہ گاروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی رات میں مغفرت کر دیتا ہے. چند گنہ گاروں کے جس میں بابا کا نام فرمان کیڑا رکھنے والا, شراب پینے والا, رشوت کو توڑنے والا, اس طرح سے چند حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چند نام لے کر بتا دیا اور بتایا بھی اس واسطے کہ وہ بھی ان کے ساتھ میں رحم کا معاملہ حضور نے فرما دیا کہ تیرے اندر یہ گناہ ہے تو آج کی رات میں آ کے توبہ کر لے, اللہ معاف کر دے گا. بتایا بھی اس لیے کہ کوئی محروم نہ ہونے پائے, کہ کوئی شرابی کو معاف نہیں کرے, کوئی شرابی ہے تو آج آ کے توبہ کر لے معاف ہو جائے گا, کوئی کیڑا رکھنے والا آج کی رات میں صفائی کر لے توبہ کر لے معاف ہو جائے گا, کوئی ماں باپ کا فرما رہے ہیں معافی چاہ رہے ماں باپ سے فرمانبردار بن جا توبہ کر لے آپ بھی معاف کر دیا جائے گا. تو گویا بنی کل کے بکریوں کے بالوں سے زیادہ آج گنہ گاروں کے اللہ مغفرت فرماتے ہیں. تو گویا آج رات میں عبادت کرنا ہے اور پھر کل روزہ بھی رکھنا ہے, اور آج رات میں جو اللہ کو راضی کر لے گا پچھلے تمام پورے گناہ ماں ایک دم پاک اور صاف دامن دامدار بالکل نہیں رہے گا, بالکل نئی زندگی شروع ہو جائے گی. تو کل کا جو دن ہے وہ بہت مقدس ترین ہے, اور اس دن کیا ہوا شرعی اسلامی کے اعتبار سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دن کی تمنا تھی. 10-12 سال 13 سال تک مکے میں آپ رہے, نماز پڑھتے رہے بیت المقدس کی طرف, اور پھر ہجرت کر کے آئے. جب ہجرت کر کے آپ تشریف آئے تقریباً 17 مہینے, لیکن بار بار دل میں تمنا ہوتی ہے قبلہ تبدیل ہو جائے, قبلہ تبدیل ہو جائے. بعض وقت میں نگاہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اٹھ جاتی, اس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا جہاں پر قبلے کی تبدیلی کی آیتیں بھی کہ آپ کی نگاہوں کا اٹھنا ہم بار بار دیکھ رہے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے حکم تو معراج میں بلا کر دیا, لیکن قبلے کی تبدیلی کا حکم نماز ہی کے اندر دے دیا, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت بیت المقدس کی طرف, 2 رکعت بیت اللہ کی طرف, جس مسجد کو مسجد قبلہ تین کہتے ہیں. تو یہ قبلہ جو تبدیل ہوا وہ کسی اور دن نہیں بلکہ وہ دن جو تھا 15 شعبان کا تھا, یعنی کل کا, وہ کل کا دن. تو اس قبلے کی تبدیلی کا سالانہ جشن جیسے نماز یہ معراج پر دی گئی اور قرآن پاک کو شب قدر میں نازل کیا گیا, تو شب قدر سالانہ جشن قرآن پاک کے نازل ہونے کا, ایسی تبدیلی قبلہ کعبۃ اللہ جو ہمارا قبلہ بنا اس کا سالانہ جشن جو ہوگا وہ کل کا دن ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے 15 شعبان کو بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف تبدیل فرمایا, اس کے بعد سے مسلمانوں نے قبلہ اپنا بیت اللہ بنایا, اتھر رک کر کے نماز پڑھنا شروع کر دی. تو آج کی جو رات ہے بہت اہم ترین رات ہے, آج کی رات میں اگر کوئی اپنے اٹھے ہوئے خدا کو منا لے گا تو کل اس کی زندگی بالکل پاک اور صاف ہو جائے گی, اس کی ابتدا پھر روزے سے ہوگی, اس کی ابتدا
میرے برات میں میں کیا مانگوں؟ کیا میں برات میں؟ کیونکہ دعاؤں کے ماننے کی رات ہے، عبادت کی رات ہے، اللہ کو منانے کی رات ہے. ایک صحابی نے آ کر عرض کیا تو حضور نے بڑی عجیب بات فرمائی. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بڑے صاحبزادے، وہ یہ فرماتے کہ میں شب قدر کیسے گزارتا ہوں؟ فرمایا سوری، شب برات کیسے گزارتا ہوں؟ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے، حضرت علی صاحبزادے، فرمایا کہ شب برات کے اندر میں تین کام کرتا ہوں. پہلا کام، میں میرے نانا کے اوپر درود شریف پڑھتا ہوں. پہلا کام، میرے نانا پر رات کے ایک حصے میں میرے نانا کے نام پر درود شریف پڑھتا ہوں، اور درود شریف سارے اعمال کے اندر وہ کمال ترین والا عمل ہے جس کی قبولیت میں کوئی شک و شبہ نہیں، لیکن یہ اتنا زیادہ مقدس ترین ہے. ہمیں صحابی جانتے کہ ہمارے دو کاندھوں پر دو فرشتے، کون ہے؟ دو فرشتے کرامت کاتبین، کرامت کاتبین. کبھی بھی ان کا نام برابر نہیں ہوتا، ہمیشہ کرامت کاتبین اس کے لیے کرامت نہیں کہتے تھے، کرامت کاتبین. ایک کرامت، ایک کاتبین. کیا مطلب؟ سیدھے ہاتھ پر ایک فرشتہ، الٹے ہاتھ پر ایک فرشتہ. اچھا، اس کا نام کیا ہے؟ نیکیاں لکھنا. نیکیاں، جو آدمی نیک کام کرے گا، جو آدمی نیک بات کرے گا، یہ لکھ دے گا. اس کا کام کیا ہے؟ ہم سب جانتے ہیں، جو غلطی کرے گا، جو برائی کرے گا، وہ سب یہ لکھے گا. اس کا کام اچھا جا لکھنا، اس کا کام برائی جا لکھنا. کیا عمل کرتی ہوئی؟ کیا زندگی کے اندر کوئی ایسا موقع ہے کہ جس وقت میں یہ دونوں فرشتے ایک ساتھ کام کرتے ہو؟ یہ دو فرشتے ہیں، نیکی کریں گے تو یہ لکھے گا، برائی کریں گے تو یہ لکھے گا، اچھا کرے تو یہ لکھے گا، غلط کریں گے تو یہ لکھے گا. کیا کوئی کام، کوئی عمل ایسا ہے کہ دونوں فرشتے اس وقت میں وہ کام کرتے ہو، ان کی دونوں کی ڈیوٹی لگ جاتی ہو؟ کوئی عمل ایسا نہیں ہے سوائے عمل کے، کوئی عمل ایسا نہیں ہے. نماز پڑھنا ہے تو یہ فرشتہ لکھے گا، گاڑی دے رہے تو یہ فرشتہ لکھے گا، مسجد کو جانا ہے یہ فرشتہ لکھے گا، سینما کو جا رہے یہ فرشتہ لکھے گا، صحیح دیکھ رہے تو یہ فرشتہ لکھے گا، غلط دیکھ رہے تو یہ فرشتہ لکھے گا. تو کیا ایک وقت میں دونوں فرشتے لکھتے ایسا کوئی عمل ہے کیا؟ کوئی عمل نہیں ہے سوائے عمل کے. وہ عمل کیا؟ امام حسن صاحب نے فرمایا کہ شب برات کے رات کے ایک حصے میں میں اپنے نانا کے اوپر درود بھیجتا ہوں. یہ درود والا عمل وہ ہے جب ایک ایمان والا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا شروع کرتا ہے تو یہ دونوں فرشتے متعارف ہو جاتے ہیں، لکھنا شروع کر دیتے ہیں. یہ دونوں فرشتے ایک ہی وقت ان کو کام کرتا ہے دونوں کو. وہ کیا لکھتے ہیں؟ انہوں تو لکھتا جو دوری شریف پڑھا اس کو دس لے کرتے ہیں، دس لے کرتے ہیں پرام پرام. یہ نے کیا کرتا؟ اس کی دس برائیوں کو معاف کرو، معاف کرنا شروع کرو. کیونکہ جب درود شریف پڑھا جاتا ہے تو دس نیکیاں ملتی ہیں، دس گناہ معاف ہوتے ہیں. ادھر نیکیاں لکھو، ادھر گناہ مٹاؤ. تو درود شریف کے پڑھنے کے اوپر قیامت کاتبین دونوں فرشتے کام میں لگ جاتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور عمل نہیں ہے جس کی وجہ سے دونوں فرشتے بیک ورڈ کام کرتے ہو. یہ صرف درود شریف والا عمل ہے. تو امام حسن صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب برات کے اندر رات کے ایک حصے میں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے نانا کے اوپر درود بھیجتا ہوں، درود پڑھتا ہوں. اس میں کتنے فائدے ہیں؟ بہت فائدے ہیں، اس کی تفصیلات کسی اور موقع. اور دوسرا کام فرمایا کہ توبہ استغفار کرتا ہوں، رات کے حصے میں توبہ استغفار کرتا ہوں، اور تیسرے حصے میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں. امام حسن صلی اللہ علیہ وسلم شب برات میں گزارا کرتے تھے اس طرح سے، ایک حصے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود شریف، اور دوسرے رات کے حصے میں استغفار، اور تیسرے رات کے حصے میں اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو کر بے پناہ خدا کی عبادت کرنا. امام حسن صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز تھا شب برات کے گزارنے کا. تو ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شب برات میں اللہ سے کیا دعا مانگوں؟ چند باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، حدیث کی بات میں کہہ رہا ہوں. فرمایا ایک تو یہ کہ اپنی مغفرت مانگوں، کیونکہ آج کی رات مغفرت کی رات ہے، اس لیے اللہ سے مغفرت مانگو. آج بڑے بڑے گنہ گاروں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے، اس لیے کسی اس گناہ کے اندر ملوث ہونے کی وجہ سے محروم کر دیے جاتے ہو تو اس گناہ سے بھی توبہ کرنے کا وقت ہے، یہ مغفرت مانگو. اور دوسرے فرمایا کہ اللہ کی رحمت کو مانگو، کیونکہ رحمت کے دروازے
سامی رحمت اللہ نے مشہور اللہ والے ہیں, بہت بڑے اللہ والے ابتدائی دور کے, یعنی جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ وہاں کے پیچھے بھی پہلے تھے, بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ, ان کی والدہ نے ان کی بڑی اچھی بندہ سے تربیت فرمائی تھی. بچپن کے اندر والد کا انتقال ہو گیا تو بچہ چھوٹا تھا, 4-5 سال کا, دیکھا بچوں کے ساتھ میں کھیل رہا ہے, سوچا کہ والد نہیں ہے میں غریب لوگوں کے گھر کے برتن دھو کر بچے کو پال رہی ہوں, بچہ بگڑ نہ جائے, لہٰذا بچے کو پکڑا اور سمجھایا کہ بیٹا میں تجھے بڑا آدمی بنانے کے میں لے جانا چاہیے. دیکھا کہ کہاں شریک ہو, مدارس تو بہت سے ہیں لیکن ایک شیخ ہیں جو قرآن کا حافظ بھی بناتے ہیں, عالم بھی بناتے ہیں, اللہ کا ولی بھی بناتے ہیں. تحقیقی پتا چلا بایزید کو لے کر چلے گئے. بچہ پوچھ رہا ہے کہ امی کہاں لے جا رہے ہو, کہا کہ بڑا بڑا آدمی بنانے کے بنانے کے تجھے لے آ رہا ہوں, اللہ کا ولی بنانے تجھے لے جا رہی ہوں. کل گئے پہنچے وہاں پر شیخ صاحب کے پاس مدرسے میں, پرخا پوش حضرت باہر آئے, تشریف آئے, کہا کیا بات ہے, کہا کہ دیکھو میں بیوہ عورت ہوں, یہ بچہ میرا ایک ہی ہے, یتیم ہے, میں اس کا عالم حافظ سے بناؤں گی لیکن اللہ کا ولی بنانا چاہ رہی ہوں, اس لیے آپ کے پاس لے کے آئی ہوں کہ آپ کی بہت تربیت اچھی ہوتی ہے. کہا کہ ٹھیک ہے داخل کر دیجیے. کہا میری ایک وصیت, ایک بات میری سنیے استاد محترم سے. اس ماں نے یوں کہا کہ دیکھو بچہ آنے کی ضد کرے گا میرے سے ملنے کے لیے, لیکن آپ بچے کو جب تک کامل نہ بن جائے نہیں بھیجنا. استاد محترم نے یہ بات سنی, ٹھیک ہے. اب کچھ دن گزرے, 4-6 مہینے 7-2 سال, اب بچہ بہت پریشان ہوا, ضد کرنے لگا کہ ماں سے میں ملاقات کر کے آؤں گا, میری ماں ضعیف ہے, پتا نہیں اس کا کیا حال ہے. اب بار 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 جب اشارہ کرنے لگا تھا, لیکن استاد نے کہا کہ بھائی یہ تو یہ سبق ہے, یہ یاد کر لو, تم یاد کرے تو ماں کے پاس جانے کی ملنے کی اجازت میں دے دوں گا, اور سبق اتنا دے دیا کہ وہ یاد ہی نہیں ہو سکتا, اب شام تک یاد کرو سب یاد ہی نہیں ہو سکتا. اب وہ بچہ وہ سبق لے کر گیا تو نہیں کے اندر کہا کہ میری ماں نے بھی یہ کہا تھا, استاد نے بھی کہا, کرنے والی ذات اللہ کی ہے, لہٰذا میں اتنا سبق تو یاد نہیں کرتا, ماں کی محبت اتنا بہت آ رہی ہے, ملنا بھی ضروری, کروں تو کیا کروں, اللہ سے دعا کیا کہ اے اللہ میں ماں سے ملنا چاہوں, یہ سبق جو استاد نے دیا مجھے یاد کرا دے. خدا کی کرنی اسی کے پورا سبق یاد ہو گیا. جب استاد کے پاس گیا تو کہا کہ کیا ہوا, کہا کہ سبق یاد ہو گیا, سنا سنا دیا, پریشان ہو گئے استاد, پریشان ہو گئے, کہا کہ اجازت دعا تم تو وعدہ خلاف دے. کہا کہ ٹھیک ہے چلے جاؤ. اب بچہ نکلا اپنے گھر سے ماں سے ملاقات کرنے کے لیے, پتا نہیں دل میں کتنی تمنا ہے کہ جاؤں گا والدہ سے ملوں گا, بات کروں گا, اور والدہ مجھے کھلائے گی پھلائے گی, فلاں فلاں, چھوٹا بچہ ہے, ساری تمناؤں کے ساتھ ماں کے پاس جا رہا ہے, ماں کا دروازہ لگا ہوا ہے اور وہاں نماز کے اندر مصروف ہے. آواز دیا باہر جا کر, آواز دے تو کہا کہ کون, کہا کہ بھائی عزیز, ماں نے اندر سے کہا میرا کوئی بھائی عزیز نہیں, ایک ہی بھائی عزیز ہے, اس کو چھوڑ کر آئی, وہ حافظ بنے گا, عالم بھی بنے گا, اللہ
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی بشارت دی کہ اپنے بایزید کو ولایت کامل پر پہنچا دیا. وہ بایزید رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہوا, خواب میں کسی نے زیارت کی, پوچھا کہ کیا ہوا, کیسے گزری. بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھائی اللہ نے مجھ سے ایک بات پوچھی, میں نے اس کا ایک جواب دے دیا. اللہ نے کہا کہ بس ہم نے تجھے معاف فرما دیا. پوچھنے والوں نے پوچھا کہ بتاؤ اللہ نے تم سے اس کا کیا سوال کیا, تو بایزید بستامی نے اتنا فرمایا اللہ نے مجھ سے سوال کیا کہ بایزید حالانکہ زندگی میں بہت مجاہد ہے, بہت سجدے, بہت عبادتیں اور بہت خدا کو بہت کچھ حاصل کیا تھا, اللہ نے پوچھا کرنے والے, اتنے حج پہ حج کرنے والے, علم حدیث کی کتاب
تو بیوی کے پاس ہم پہنچے, کہا کہ میں نے رات میں خواب میں دیکھا عبداللہ مبارک کو, انہوں نے کہا کہ میرا مسئلہ تو حل ہو گیا لیکن وہ میرے گھر کے سامنے جو لوہار ہے اس کو میرے سے زیادہ بلند درجہ مل گیا. آخر ان کے پاس کون سا ایسا عمل تھا؟ بظاہر وہ بڑے اللہ والے تو نہیں تھے لیکن ان کو مقام مرتبہ کیسے ملا؟ بیوی نے کہا کہ بھائی کوئی خاص بات تو نہیں, البتہ ان کی دو باتیں ہیں جس کی وجہ سے شاید, ایک بات تو یہ کہ وہ قصبے حلال کے لیے حلال روزی کے واسطے بہت محنت کرتے تھے, لوہار تھے, دن بھر لوہے کو پیٹنا, ہڈی ہڈی ٹوٹ جاتی تھی, پسینے بہتے تھے, لیکن کوئی اور آسان ضرورت کا راستہ نہیں, لیکن حلال روزی کے واسطے دن بھر ہی محنت کرتے تھے اور جب بھی اللہ کا حکم آتا اپنا ہتھوڑا چھوڑتے اللہ کے سامنے چلے جاتے. اب جب رات میں ہی آتے عبداللہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھتے کہ رات میں راز و نیاز کر رہے ہیں, اللہ کے سامنے عبادت کر رہے ہیں, تو یہ بھی کہتے کہ اے اللہ اگر میں روزی روٹی کے اندر اتنی محنت نہیں کرتا, میرے پوا اگر مضبوط ہوتے تو عبداللہ مبارک کی طرح میں بھی کھڑے ہو کر تجھے منا لیتا, تیرے سامنے راز و نیاز کرتا, لیکن مولا دن بھر قصبِ حلال کی وجہ سے روزی روٹی کمانے میں ہاتھ پاؤں یہ پورا جواب دے دیتے, میں بہت زیادہ تھک جاتا ہوں اور پھر رات میں تیرے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتا, کاش مجھے بھی اگر موقع ملتا میری کوا بھی مضبوط ہوتی تو میں بھی عبداللہ مبارک کی طرح تیرے سامنے کھڑے ہو کر تجھے راضی کرواتا, تیرے سامنے سجدہ کرتا, تجھ سے مانتا اے اللہ میری کوا جواب دے دی. کہا کہ بس یہی وہ عمل ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لوہار کو اتنی قبولیت نصیب فرمائی کہ عبداللہ بن مبارک سے زیادہ مقام اس کو دے دیا. تو گویا قصب حلال حلال روزی یہ بہت زیادہ اس سے محنت و مشقت کرنے والا اس کا مرتبہ بہت زیادہ بلند و بالا ہوتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس رات نے یہ چار چیزیں صحابی سے فرمایا کہ چار چیزیں مانگا کرو اور ان چار چیزوں کو آدمی مانگ کر انشاءاللہ خدا کے سامنے آج کی رات میں روئے گا, اللہ ضرور انشاءاللہ مغفرت کے بھی فیصلے فرمائیں گے, بہترین روزی کے بھی فیصلے فرمائیں گے, رحمت کی آواز بھی لیں گے اور انشاءاللہ عافیت کے فیصلے بھی کیے جائیں گے. اس لیے جو رات کا تھوڑا سا حصہ بچا ہوا ہے اس میں چند کام ضرور کرنا, جو کچھ اولاد وظائف دیے گئے ہیں وہ کیجیے, اگر وہ اولاد وظائف آپ تک نہیں پہنچے تو پھر قرآن پاک کی تلاوت جس میں سورہ محمد ہے, سورہ مزمل ہے, سورہ یاسین ہے اور سورہ ملک ہے اور دوسری صورتیں ہیں, اس کی تلاوت کیجیے. اور جیسے امام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو تین حصوں میں تقسیم کیا تھا اس اعتبار سے اپنی رات میں تقسیم کیجیے اور رات میں قبرستان جائیے اور وہاں جانے کے بعد میں اپنے دل کو بھی تھوڑا جگائیے کہ ایک دن ہم کو بھی یہاں پر آنا ہے, کیسے کیسے بڑے بڑے لوگ یہاں پر آ گئے لیکن آج جو لوگ محتاج بے قصد بہار یہاں پر پڑے ہوئے ہیں, ایک دن ہمارے اوپر بھی ایسا آنے والا ہے, سارا ٹھاٹ باٹ زمین کے اوپر رہ جائے گا, ہم کو زمین کے نیچے جانا پڑے گا. اس تصور کے ساتھ میں جائیے وہاں پر اشارے ثواب کیجیے اور پھر ایسے اگر آستانے اور یہاں کرام کے گویا مزارات آپ کے علاقوں کے اندر ہوں تو وہاں پر جائیے تاکہ ان کا فیض ہمیں حاصل ہو جائے, کیونکہ اللہ والوں کے جنازوں میں آدمی شریک ہوتا ہے تو جنازے کی نماز پڑھنے کی وجہ سے ان اللہ والوں کی برکت سے پیچھے پڑھنے والوں کی مغفرت کی جاتی ہے, ایسے اللہ والوں کے درگاہوں پر آسانوں پر آدمی جاتا ہے تو جانے کی وجہ سے ان کو اشارے ثواب کرے یا نہ کرے لیکن ان کی وجہ سے ہماری مغفرت ہوتی ہے, یہ بہت بڑا فیض والا معاملہ ہے. اس لیے آج کی رات میں یہ عمل بھی خاص طور پر کرنے کی کوشش کریں, یہ رات میں سحر کا اگر نفل ہوتا ہے یہ چند اعمال ہیں آج کی رات میں کرنے کی کوشش کریں, اور سب سے بڑی رات یہ بات یہ آج کی رات مغفرت کی, گناہوں کے معافی کی, خدا کو منانے کی, خدا کے سامنے رونے کی ہے. اس لیے ان اعمال کو زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کریں تاکہ کل کا جب دن نکلے تو ہماری زندگی پاک اور صاف رہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی رضا کا پروانہ دے دے. اس لیے آج کی رات کو بہتر انداز سے گزارنے کی کوشش کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان باتوں کو سننے کی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وہ آخر دعوانا ان اللہ و